बहरानों के भंवर में हिचकोले खाती तहरीक इंसाफ को एक और बहरान का सामना है और वो है उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी होने से पहले ही टिकटों की तकसीम का तनाज़ा। खबरों के मुताबिक पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के दर्जनों रहनुमाओं और कारकुनों ने पार्टी के इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट के बाहर एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने पार्टी क़यादत के खिलाफ नारेबाजी की और शिकवा किया कि मुश्किल वक्त में पार्टी का साथ देने वाले रहनुमाओं और कारकुनों को नजरअंदाज करके मनपसंद नए चेहरों को टिकट दे दिए गए। इंसाफ लॉयर्स फोरम और इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन ने भी टिकटों की तकसीम को गैर मुनसिफाना करार दिया और पार्टी क़यादत पर 4 करोड़ रुपए में टिकटें बेचने का संगीन इल्जाम लगाया। पीटीआई के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत ने भी पार्टी टिकटों की तकसीम में पंजाब के मुकाबले में खैबर पख्तूनख्वा लॉयर्स फोरम को नजरअंदाज करने का इल्जाम दोहराया और कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में ILF ने जेल और मुकदमात बर्दाश्त किए। उम्मीद है बानी पीटीआई इस मामले का नोटिस लेंगे। शेर अफजल मरवत के साथ सऊद शाह रोहानी ने यह इल्जाम भी लगाया कि पार्टी के सीनियर नायब सदर ने जिन उम्मीदवारों के इंटरव्यू किए इन्हें टिकट जारी किए जाने चाहिए, लेकिन बैरिस्टर गौहर और इनके साथी अपने मफादात देख रहे हैं। इस्लामाबाद पार्टी सेक्रेटेरिएट के बाहर एहतजाज करने वाले रहनुमाओं ने रात के वक्त एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस में टिकटों के लिए फाइनल नामों की फहरिस्त भी जारी की, जिसमें बैरिस्टर गौहर खान, उमर अयूब खान और शेर अफजल मरवत के नाम शामिल थे। उधर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मुजाहिरीन के एतराज़ात मुस्तरद करते हुए कहा कि अभी उम्मीदवारों की लिस्ट फाइनल नहीं हुई, ताहम उन्होंने तस्लीम किया कि वक्त की कमी की वजह से सब उम्मीदवारों के इंटरव्यू नहीं हो सके, लेकिन बानी पीटीआई मामले को देख रहे हैं, किसी को मायूसी नहीं होगी। बात करेंगे इस हवाले से, हमें ज्वाइन किया है सऊद शाह रोहानी साहब ने। रोहानी साहब शुक्रिया आपका। रोहानी साहब, आपका ये इल्ज़ाम बहुत संगीन है, कोई सबूत भी है आपके पास सर कि इन्होंने टिकटें फरोख्त की हैं? बिल्कुल, देखें जी, मैं वकील हूँ और वकील बग़ैर सबूत के या बग़ैर किसी वजह के, और दूसरा ये कि मैं मरकज़ी सेंट्रल स्पोक्समैन था, जो आज मुझे डिनोटिफाई किया गया जब मैंने ये कल इल्ज़ामात लगाए। तो मैं एक इतने अहम जगह पे बैठ के ऐसी बातें नहीं कर सकता जिसका कोई सर पैर ना हो, लेकिन ये मुझे बड़ा ज़रूरी पड़ा, क्योंकि मैंने कहा कि अगर ये इल्ज़ामात में टिकट की ये जो तकसीम है इसकी लिस्ट अगर आ जाए और उसके बाद मैं करूं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। अच्छा। और कल मुझसे मेरे दोस्त ये गिला करेंगे और पार्टी के वर्कर के आप इतनी जिम्मेदार जगह पे बैठे थे, तो आपने आखिर क्यों खान के मेरिट का जो की धज्जियां उड़ाई जा रही थी, तो आप भी उनमें से थे और आप खामोश रहे। तो मैंने अपना फर्ज अदा किया ये सब करके कि कल को मेरे पार्टी के वर्कर और दोस्त मेरे से गिला ना करें। अच्छा शाह साहब ये बताइएगा कि कितनी टिकटें हैं, कितने हलकों की टिकटें हैं जो फरोख्त हुई हैं और कीमत क्या है, क्या कीमत रखी गई थी उसकी? देखिए जी, मैं मुनासिब नहीं समझता। मैंने कल अपने सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के सामने सिर्फ अपने पार्टी लीडरशिप को ये उनको बताने के लिए और उनको जगाने के लिए उनको ये बात कही, और मैं इसको दोबारा नहीं दोहराना चाहता, लेकिन मैं सिर्फ ये कहता हूँ क्योंकि अभी भी टाइम है और मुझे ये यकीन है कि अभी वो इस पे गौर कर रहे हैं। मैंने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है उस मुताबिक वो गौर कर रहे हैं और चीज़ों को आपको लगता है सर कि ये बात नामुनासिब है जो आपने की है? इतनी नामुनासिब कि इसको दोहरा भी नहीं सकते? नहीं, नामुनासिब नहीं है, लेकिन उसको बार-बार दोहराना नामुनासिब है, क्योंकि हमारी पार्टी जो है वो इस टाइम इतनी सख्ती से गुजर रही है और एस्टेब्लिशमेंट हमारे खिलाफ है, 11 जमातें हमारे खिलाफ तो है। अच्छा चलिए ये बता दें, इतना बता दें, फरोख्त कर कौन रहा है? किसने ये बोली किसने लगाई? किसका आइडिया था कि फरोख्त की जाए? चेयरमैन तो हैं, वो तो आपके अंदर है, वो तो इस वक्त मामलात को नहीं देख रहे, तो कौन था जिसने ये फरोख्त करने वाला अमल शुरू किया? देखिए जी, हमारी पार्टी में साबिकीन कुछ हमारे ओहदेदार थे, चूंकि हमारी तो इस टाइम इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मामला था, तो इस टाइम तो किसी के पास कोई ओहदा लीगली नहीं है। जो हमारे पहले लोग थे और बंद कमरों में वो अभी भी फैसले कर रहे हैं और उनकी मोनोपलीज हैं, तो वो उनकी तरफ से ये लिस्टें आती है और उनकी तरफ से मामलात होते हैं और उनके मनपसंद लोग सेलेक्ट होते हैं। और जिस तरह गौहर साहब ने कहा कि टाइम कम है क्योंकि उनको ये जिम्मेवारी नहीं मिली है और हमारे बानी चेयरमैन इमरान खान साहब जेल में है, तो वो जो कम्युनिकेशन का एक सिलसिला है वो स्लो है। तो हमने सिर्फ ये उनको जगाने के लिए और उनको बताने के लिए कहा कि ये जो अमल आप
کے ہاتھوں سے ہو رہا ہے اس پہ آپ نظر ثانی کریں، کیونکہ ہماری پارٹی جو ہے یہ ورکر کی پارٹی ہے، ٹھیک اور آپ یقین کریں کہ ہماری پارٹی پہ جو سختیاں گزری ہے اس میں تحریک انصاف کے ورکر نے جو قربانی دی ہے اور جس قسم سے وہ جس قربانیوں سے گزرے تو اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. صحیح. تو یہ خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ یہ ورکر کا حق ہے، اچھا اور جن سعود لوگوں شاہ نے صاحب یہ پارٹی کی بتائیے گا، قربانی یہ الزام ویسے نیا نہیں ہے، یہ الزام پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پارٹی کے اندر سے آواز اٹھی ہے. اس سے پہلے آپ کے مخالفین یہ کہتے تھے کہ جناب یہ ٹکٹیں فروخت کرتے ہیں. کیا اس کا نالج بانی چیئرمین تحریک انصاف کو ہے؟ کسی فورم پہ ان کو پتا تھا کہ یہ الزام ان پہ لگتا ہے ان کی جماعت پہ؟ کیا کبھی نوٹس لیا انہوں نے اس کا؟ دیکھیے جی، یہ بالکل خان صاحب کے نوٹس میں یہ باتیں ہم لا بھی چکے ہیں اور وہ اس پہ ایکشن بھی لے رہے ہیں. اچھا. اور دوسری بات یہ جو میرا بیسک کنسرن تھا وہ یہ ہے کہ ہماری پارٹی میں بہت سے اسٹیبلشمنٹ کے اور اس کے علاوہ پرویز خٹک کے انفلوئنس لوگ ہیں، کیونکہ پرویز خٹک و محمود خان ہمارے پارٹی کے 10 سال حکومت میں رہے اور مشران رہے. اب بہت سے لوگ انڈر انفلوئنس ان کے ہیں جو ان کا ارادہ یہ ہے کہ وہ یہاں سے پاس ہو کے ان کو پھر جا کے جوائن کریں گے اور ان کو ووٹ دیں گے. تو میرا زیادہ کنسرن اس پہ تھا کہ جو لوگ، اور وہ پارٹی کو ہم بتا چکے ہیں، جو لوگ وہ لوگ تھے جو ان کے ساتھ ٹیم میں ہے، بی ٹیم میں ہے، تو ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو ٹکٹ نہ دیے جائیں. اچھا سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ایک ٹویٹ ہے جو کہ آپ کے بارے میں کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ چونکہ آپ اے این پی کا پہلے حصہ رہ چکے ہیں اور اس وجہ سے آپ پارٹی کو مزید کمزور کرنے کے لیے ایسے الزام لگا رہے ہیں. اب آپ پر بھی سر یہ الزامات کی ایک سلسلہ شروع ہو چکا ہے. شاہ صاحب اس کو کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ دیکھیے جی، میں سمجھتا ہوں کہ اختلاف اور ایک دوسرے پہ تنقید کرنا بڑا اچھا عمل ہے، کیونکہ اسے ایک دوسرے میں غلطیاں آتی ہیں، اور ہم ایک جمہوری جماعت ہیں. میں اگر اے این پی میں ہوں تو مجھے پھر مرکزی آئی ایل ایف کا سپوکسمین کس نے بنایا؟ میں جس ٹائم پی ٹی آئی میں آیا تھا، میرا پروفائل چیک کیا جائے تو میں حکومت میں نہیں آیا تھا. جب پی ٹی آئی کرائسس میں تھی میں تب آیا تھا. اور آپ اگر کردار چیک کریں پی ٹی آئی کو اٹھانے میں، ایک میرا کردار ہے اور ایک شیر افضل مروت صاحب کا کردار ہے کہ وہ کنونشنز کرائے. جو پہلی شمولیت کی گئی تھی پی ٹی آئی میں وہ میں نے کی گئی تھی جب لوگ پی ٹی آئی پریس کانفرنس کر کے چھوڑ رہے تھے، تب میں نے پہلے پریس کانفرنس کیا تھا. اور داؤد خٹک صاحب کو میں نے شامل کیا تھا نوشیرہ سے، جو ڈسٹرکٹ ناظم پہلے رہ چکے تھے، جے یو آئی سے میں نے ان کو شامل کیا تھا. تو میری بڑی خدمات ہیں، اور اگر دوست پی ٹی آئی کے دوست میرے اوپر ابھی یہ الزام لگاتے تو میں اس کو رسپونڈ نہیں کرتا. میرا یہ فرض تھا کہ میں خان کی ویژن اور اس میرٹ کی ٹرانسپیرنسی کے لیے آواز اٹھاؤں، اور میں اپنا حق ادا سعود کر صاحب، چکا مجھے ہوں. نہیں پتا کہ آپ کو یہ آپ کے علم میں ہوگا یا نہیں، یہ تھوڑی دیر پہلے بلکہ یہ 4 بجے شام 4 بجے کی ٹویٹ ہے انصاف لائرز فورم کی، اور لکھا ہے کہ جناب سعود شاہ روغانی ایڈوکیٹ کی بطور ترجمان آئی ایل ایف پاکستان تقرری کو فوری طور پر ڈی نوٹیفائی کیا جاتا ہے. آپ کو ہٹا دیا گیا ہے سر بھی تھوڑی دیر پہلے. شاید یہی وجہ ہے کہ آپ نے جو بات کی ہے یا جو آپ نے ایک پنڈورا باکس کھولا ہے اسی کی پاداش میں آپ کو ہٹا دیا گیا. جی بالکل، مجھے بھی یہ موصول ہوا اور مجھے کوئی ریگریٹ نہیں ہے، کیونکہ کاز ہمارا یہی ہے کہ ہم اگر سیاست کرتے ہیں تو سیاست اس کے لیے کرتے ہیں کہ میرٹ اور ٹرانسپیرنسی کو انشور کریں. اور یہ خان صاحب کا بھی نظریہ ہے اور مجھے فخر ہے. مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے، مجھے کوئی ٹکٹ نہیں چاہیے. مجھے فخر ہے کہ جس مقصد کے لیے میں نے سیاست کی اور عمران خان کے ہاتھ کو پکڑا، وہ مقصد میں پورا کر چکا ہوں. اور اس کا ایک اور مطلب بھی ہے نا روغانی صاحب، آپ نے کہا تھا کہ وہ ایسے لوگ جو کہ سابق عہدیدار رہ چکے ہیں ان کی لابی ہے. یہ آپ کا ڈی نوٹیفائی ہو جانا اس کا مطلب ہے وہ لابی ابھی بھی بہت سٹرونگ ہے اور وہی ہے جو who are calling the shots right now. تو سر یہ کچھ تو اشارہ دیں کہ لابی کون ہے؟ یہ گوہر خان صاحب تو نہیں لگ رہے، یہ کوئی اور ہی لگ رہا ہے. دیکھیے جی، میں اب اس ٹائم پارٹی کو مزید کرائسس میں نہیں ڈالنا چاہتا. سب کو پتہ ہے کہ وہ لابیز کون ہے. وہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی سے مزے لوٹے، 10 سال وزارتیں کی. پھر جب پارٹی پہ سخت وقت آیا، پارٹی وہ اپنے گھروں میں بیٹھ گئے. انہوں نے ایسا شو کیا کہ وہ بڑی سختی میں ہے، لیکن وہ کوئی بھی وہ کمپرومائز لوگ ہیں اور وہ پارٹی کی جان نہیں چھوڑ رہے. اگر انہیں ٹکٹ نہیں ملتا وہ کہتے ہیں میرے بیٹے کو دے دو، میرے بھائی کو دے دو، میرے رشتہ دار کو دے دو. اگر رشتہ دار نہیں ہے تو اپنے کسی ضلع میں کسی بندے کو دے دو. تو وہ نئے لوگوں کو موقع نہیں دے رہے. جو خان صاحب کا نظریہ ہے وہ اس پہ پورا نہیں اترتے، نہ کسی کو چھوڑتے ہیں. ٹھیک ہے، میں انتہائی مشکور ہوں جناب روغانی صاحب کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا.